खामोशी रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आप यहाँ पे मौजूद हैं और सुबह से जो गहमा गहमी है पार्लियामेंट के अंदर आईनी तरमीम के हवाले से जो मुशावरत हो रही है उसको आप पूरे पाकिस्तान में पहुँचा रहे हैं। आपके कैमरों की तवसत से पूरा पाकिस्तान जो है वो इस वक्त बाखबर है जो डेवलपमेंट्स पार्लियामेंट के अंदर हो रही हैं, पार्लियामेंट से बाहर हो रही हैं। तो मैं आपको अपडेट करता चलूँ कि क्योंकि ये आईनी तरमीम का मामला है और आईने पाकिस्तान में जब तरमीम की जाती है तो ये बहुत संजीदगी से एक एक शिक पे एक एक लफ्ज़ पे गौर किया जाता है और बाकायदा तौर पे बहस मुबाहिसा भी होता है और जो कानूनी माहिरीन हैं एक एक नुक्ते के ऊपर उनकी राय तलब की जाती है, क्योंकि ये एक इंतहाई अहम और संजीदा मामला है आईनी तरमीम का। तो जब तक वसी तर सियासी मुशावरत इस पर मुकम्मल नहीं हो जाती तब तक इस पर जो है वो आगे बढ़ना थोड़ा सा उसमें ताख़ीर हो जाती है। तो जो हकूमती जमातें हैं उनके दरमियान भी एक मुशावरत का सिलसिला जो है वो जारी है इस वक्त, और दोनों अतराफ से जो अपोजिशन जमातें हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब उनसे मुशावरत कर रहे हैं इन्हीं आईनी तरमीम के ऊपर कि जो मुसव्वदा है वो उनके पास भी मौजूद है और वो एक एक शिक के ऊपर जो है अपोजिशन जमातों को ऑन बोर्ड ले रहे हैं और हम हुकूमती जमातों के साथ जो है वो इंगेज किए हुए हैं। तो इसमें तमाम पार्टियों के जो कानूनी माहिरीन हैं वो भी मौजूद हैं ताकि जो भी आईनी तरमीम लाई जाएँ और जो मुसव्वदे के अंदर मज़ीद बेहतरी लाई जा सके उस हवाले से भी मुशावरत हो रही है। और देखिए, कानूनी माहिरीन की राय इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि ये एक अहम मोड़ है पाकिस्तान की तारीख़ का कि जिसमें आइन में तरमीम होने जा रही है। तो जब तक ये वसी मुशावरत का इदारा जो है वो मुकम्मल नहीं कर लिया जाता और हुकूमती जमातें अपनी मुशावरत मुकम्मल नहीं कर लेती और मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन जमातों से मुशावरत मुकम्मल नहीं कर लेते और कोशिश की जा रही है कि किसी कंसेंसस पे पहुंचा जा सके। और इस मुशावरत का मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान की अवाम की बेहतरी हो, पाकिस्तान की अवाम की भलाई हो। और जब हम बात करते हैं ओवरऑल रिफॉर्म्स की तो देखिए, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर ये बात तय की गई थी, ये वादा किया गया था कि एक्सेस टू जस्टिस, इंसाफ तक रसाई, इंसाफ की फरहमी को आसान बनाया जाएगा और अवाम को सहूलत दी जाएगी कि वो उनके लिए इंसाफ का हसूल जो है वो आसान हो। तो देखिए, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि कोई पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन नहीं है जो तासुर दिया गया। ये लेजिस्लेशन इसलिए है कि कई दफ़ा आप देखते हैं कि ओवरऑल रिफॉर्म्स के तहत मुल्क में इंसाफ का निज़ाम बेहतर करने की कोशिश की जाती है। और मैं समझता हूँ कि पार्लिमान एक बालादस्त इदारा है। हमारे 1973 के आइन के मुताबिक पार्लियामेंट सुप्रीम है और पार्लियामेंट कानून में भी तरमीम कर सकती है, आइन में भी। बदकिस्मती से आइन की तशरीह जो है वो मुख्तलिफ अदवार में की गई, अदलिया की तरफ से भी। तो देखें, ओवरऑल जो मुशावरत की जा रही है, जो हम हुकूमती जमातों से कर रहे हैं, एक एक शिक पे एक एक नुक्ते पे अपने कानूनी माहिरीन के साथ बैठ कर, ताकि इस सैर हासिल गुफ्तगू के नतीजे में हम जिस कंक्लूजन पे पहुँचें वो पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के मफाद में हो और उनकी ज़िंदगियों को बेहतर करने में ये पार्लिमान जो एक बालादस्त इदारा है अपना किरदार अदा कर सके। और यही मुशावरत फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब कर रहे हैं, एक एक शिक पे एक एक नुक्ते पे अपोजिशन जमातों के साथ। तो मकसद सिर्फ एक है कि ये इदारा जो बालादस्त है, ये इदारा जो सुप्रीम है, ये एक वसी तर मुशावरत के नतीजे में इन आइनी तरमीम के हवाले से किसी नतीजे पर पहुँचे जिनसे पूरे मुल्क में एक मुस्बत असर जाए, पूरे मुल्क में एक अच्छी खबर जाए कि ये जो तरमीम की गई हैं इससे हर पाकिस्तानी की ज़िंदगी में बेहतरी आएगी और लोग एम्पावर्ड महसूस करेंगे, क्योंकि अवाम ने अपने वोटों से इलेक्ट करके हमें इस पार्लियामेंट में भेजा है। तो हमारे पे ये भारी जिम्मेदारी आयद की है कि उनके मफाद में, उनके इंटरेस्ट में हम ऐसी लेजिस्लेशन करें, ऐसी आइनी तरमीम करें जिससे उनको फ़ायदा हो सके और उनकी ज़िंदगियाँ आसान हो सकें। तो इसमें
تاخیر ضرور ہوئی ہے، مگر یہ تاخیر صرف اس لیے ہے کہ مشاورت کا دائرہ کار وسیع کیا گیا اور قانونی ماہرین کی رائے طلب کی گئی اور ڈیٹیلڈ میں ایک ایک نقطے کے اوپر، ایک ایک شق کے اوپر بحث مباحثہ کیا گیا تاکہ اس کا ایک اچھا نتیجہ نکل سکے۔ تو ابھی ایفرٹ جاری ہے کہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک پازیٹیو اور ایک مکمل طور پہ جو مشاورت ہے اس کو مکمل کر لی جائے، اور اس کے بعد کوشش ہوگی کہ آج ہی اس پہ جو ہے کوئی پیش رفت ہو جائے۔ میں چاہتا تھا کہ بطور وزیر اطلاعات آپ کو ان تمام ڈیولپمنٹ سے آگاہ کروں تاکہ ابہام سے اور قیاس آرائیوں سے ہم پرہیز کر سکیں، اور ان امینڈمنٹس کے حوالے سے ہم ایک اوورآل جو ہے وہ کلیئرٹی آ جائے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ امینڈمنٹس انشاءاللہ تعالی جب آپ کے سامنے آئیں گی اس مشاورت کے نتیجے میں تو آپ کو خوشی ہوگی کہ ہم نے نہ صرف انصاف کے حصول کے لیے مگر اوورآل اس ملک کے اندر ایک ہر پاکستانی کی زندگی کو آسان بنانے کے لیے اس میں جو ہے وہ امینڈمنٹس کی ہیں۔ تو اس حوالے سے مزید جو پیش رفت ہوگی آپ کو بر وقت آگاہ کر دیا جائے گا، ایک ایک کر کے کر لیں۔ دیکھیے صرف ڈیلے کی وجہ صرف اور صرف مشاورت ہے، مشاورت کا دائرہ کار وسیع کرنا ہے اور پوری پارلیمنٹ کو سینس آف دا ہاؤس لے کر تمام جماعتوں کو آن بورڈ کرنا ہے، اس کے علاوہ تاخیر کی اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ سر آپ نے کہا کہ میثاق جمہوریت میں یہ وعدہ کیا گیا تھا جو مئی 2006 میں لندن میں نواز شریف اور محترمہ نے سائن کیا تھا کہ انصاف کی فراہمی یقینی بنائی گئی۔ 2008 سے 2013 تک پیپلز پارٹی کی حکومت رہی، 2013 سے 2018 تک آپ کی حکومت رہی۔ وہ 10 سال میں یہ میثاق جمہوریت کہاں تھا؟ اور مولانا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ کنسلٹیشن کریں، مولانا صاحب خود اگری ہیں ان ترامیم پر؟ دیکھیے مولانا صاحب سے جو کل بھی دور چلا، آج بھی دور چل رہا ہے، ہماری بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، ہمارا بھی وفد گیا ہے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی گئے ہیں، اور اس کے علاوہ آج بھی پی ٹی آئی کا وفد بھی وہاں موجود ہے۔ تو دیکھیے obviously ان سے مسودہ شیئر کیا گیا ہے اور شیک بائی شیک اس پہ بات چیت ہو رہی ہے، اور دیکھیں اگر انصاف کے حصول کے لیے ایک اچھا قدم اٹھایا گیا ہے تو میں ثناء اللہ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کے حق میں وی لاگ بھی کریں، اس کے حق میں آواز اٹھائیں۔ اگر کوئی چیز تاخیر سے کی جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ یہ تاخیر سے کیوں کی گئی، اب کی گئی ہے تو اس کا ساتھ دیں، یہ پاکستان کے لیے ہے، پاکستانی عوام کے لیے۔ میں آتا ہوں جی۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل وجہ ہے کیونکہ ایک ایسا معاملہ ہے جس میں سنجیدگی کے ساتھ غور کیا جائے، اس کے بعد ہی اس کو کوئی اناؤنس کیا جائے، لیکن یہ بات نہیں ہو رہا کہ کون کتنی شکیں ہیں جن کے اوپر اتنا ٹائم کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں میں بڑا کلیئر ہوں، دیکھیں میں شکوں کے حوالے سے ہم نہیں چاہتے کہ ابھی فی الحال کوئی بات ایسی سامنے آئے جس کے اوپر ایک کنفیوژن کریٹ ہو، تو جب تک مشاورت مکمل نہیں کر لی جاتی، اور جب مشاورت مکمل کر لی جائے گی تمام شکیں آپ کے سامنے رکھیں گے، اور دیکھیں اگر ہاؤس کے اندر یہ آج لے ہوتا ہے تو کلاز بائی کلاز اس کی ریڈنگ ہوگی، کلاز بائی کلاز اس پہ ووٹنگ ہوگی، پروسیجر کو مکمل کیا جائے گا، تو یہ عوام کے سامنے ساری چیز آئے گی، مگر مشاورت کے سلسلے کے دوران میں چاہتا ہوں کہ اب یہ مکمل ہو جائے تب آپ کے سامنے لائیں۔ جی یہ مشاورت کا جو عمل ہے یہ پہلے مکمل کیا نہیں ہوا سر، جب آج صبح 11 بجے اجلاس بلوایا گیا تھا اور ابھی تقریباً 8 بجے، اور شنید یہ ہے کہ 10-11 بھی دیکھیں کوئی یہ بچوں کا کھیل تو ہے نہیں، ایک اتنا سنجیدہ معاملہ ہے کہ جس کے اوپر بالکل تاخیر ہو بھی سکتی ہے اور تاخیر ہوئی بھی ہے، کیونکہ جب آئین میں ترمیم ہوتی ہے تو ایک ایک نقطے پہ ایک ایک لائن کے اوپر بات چیت ہوتی ہے، تو اچھی بات ہے سیر اصل گفتگو ہو جائے، تفصیل سے گفتگو ہو جائے، ابہام دور ہو جائے، اور ایک مشاورت کے نتیجے میں ایک اوورآل کنسنسس کی صورتحال پیدا ہو جائے، تو آئی تھنک یہ ایک بہتر چیز ہوگی۔ دیکھیے یہ کوئی آن آف کا بٹن تو نہیں ہے کہ ادھر ترمیم آن کر دی ادھر ترمیم آف کر دی، یہ ایک لمحہ بلمحہ بدلتی صورتحال ہے، ایک ایوالونگ سچویشن ہے، اور ہم ہمیشہ امید سے ہیں اور اچھی امید ہم رکھتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جب ایوالونگ سچویشن ہو تو اس ایوالونگ سچویشن کے اندر حالات بھی بدلتے رہتے ہیں، مشاورت کے نتیجے میں جو ہے وہ
زیادہ اچھی انپٹ بھی آتی ہے, قانونی ماہرین اچھی آراء سے آگاہ کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھا, آج دیکھیں آج پاکستان کے اندر ڈیموکریسی ڈے بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کے دن کے موقع پہ یہ جمہوریت کا حسن ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اس مشاورت کا حصہ ہیں اور وہ باقاعدہ اپنی آراء سے آگاہ کر رہے ہیں. تو یہ جمہوری معاشروں کے اندر, جمہوری ملکوں کے اندر ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ابھی ہو رہا ہے. اس حوالے سے جب کوئی کانفرمیشن ہوگی میں آپ کو دے دوں گا, میرے پاس فی الحال اس کی کوئی کانفرمیشن نہیں. اس پہ میں پہلے بات کر چکا ہوں جی. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ.